بله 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 اويا بله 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 کیا کر رہی ہے یہ سوچ رہا ہوگا اچھا بھلا سو رہا تھا آ گئی یہ سونے کا ٹائم ہے وہ دیکھ اس کے پاپا دیکھ کیسے سو رہے ہیں تھوڑا ہلکا سا پردہ ہٹائیو ہلکا سا بہت نیچے سے ہٹا نیچے سے دیکھ وہ اس کے پاپا کتنی گہری نیند سو رہے ہیں دیکھ کیسے لیٹ کے سو رہا ہے گر جائے گا پاگل تو نہ مت اٹھاؤ اس کو گر جائے گا وہ نہیں اس کو مت